अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहिया चैनल और मैं हूं आयशा। क्या हाल हैं आप लोगों के? और उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैर व आफियत के साथ होंगे। वैसे तो बहुत सारी बातें हैं जो मैंने करनी है आपके साथ, 2 छुट्टियां गुजरी और बहुत सारी चीजें थी जो मैंने शेयर करनी थी, लेकिन आजकल हर न्यूज चैनल पे मुल्तान हो रहा है। तो यार मुल्तान में क्या हो रहा है? आखिर मुल्तान में ऐसा क्या हो रहा है जो हर चैनल में मुल्तान हो रहा है? कभी तो हमें सोने हलवे के हवाले से याद किया था, सोहन हलवा है मुल्तान का, कभी कुछ, लेकिन अब कुछ नया होने जा रहा है। और 30 नवंबर बिल्कुल डेट थी और आज जो है, और आज जो एक माहौल है मुल्तान का, आज उससे हम बात करने जा रहे हैं। मैं नहीं बताने वाली क्या होने जा रहा है, आप लोग जानते हैं, न्यूज सुन रहे हैं कितने दिनों से मुल्तान में क्या चल रहा है, ये तो हमें बताएंगे हमारे जी बिल्कुल सीनियर एडिटर रोही न्यूज जमशेद रिजवानी साहब हमारे साथ हैं। इनको वेलकम करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू, आप तशरीफ लाए। आपने वक्त, वैसे तो तशरीफ ये ला चुके होते हैं, वक्त दिया उन्होंने, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। अच्छा, तो मुल्तान हो रहा है, क्यों हो रहा है सब जानते हैं, कोई ये बात छुपी हुई तो है नहीं, लेकिन जो सिचुएशन है वो सिर्फ मुल्तानियों को ही पता है कि क्या सिचुएशन इस टाइम जो है पूरे मुल्तान की क्या सूरत हाल है। इससे हम अपने नाज़रीन को आगाह करेंगे। हमारे साथ एक और गेस्ट है, मैं चाहूंगी कि उनको भी शामिल कर लें, उनका भी इंट्रोडक्शन करा दूं। हमारे साथ हैं मोटिवेशनल स्पीकर हैं सईद फरहान अली साहब, इनको भी वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। थैंक यू, आप तशरीफ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो बात करेंगे हम मुल्तानियों की कि मुल्तानी जो है किस तरह जो है क्या क्या मुश्किलात फेस कर रहे हैं। पीडीएम का जलसा होने जा रहा है आज, और उससे पहले और उसके बाद की सूरत हाल क्या होगी, कुछ आगाह कीजिए, हमें बताइए। हम लोग तैयार हैं सुनने के लिए। आप सुनने के लिए तैयार हैं, लोग देखने के लिए तैयार हैं। और मेरा ये ख्याल है कि पिछले 3 दिन से मुल्तान कौमी मीडिया का एक हेडलाइंस में है और तवज्जो क्या है और मिली है अपोजिशन को, खास तौर पे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यौम तासीस है, उस मौके पर उन्होंने पीडीएम के रहनुमाओं को खिताब की दावत दी है कि वो इस यौम तासीस के मौके पर खिताब करें। इस लिहाज से इस इवेंट की होस्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और उसको इजाज़त नहीं दी गई। इसका मतलब यह है कि अपोजिशन को किसी सरगर्मी की इजाज़त नहीं दी गई। और एक वैसे तो ठोस जवाब है कि कोविड का फैलाव की वजह से हम इज्तिमा की इजाज़त नहीं दे रहे, लेकिन अपोजिशन इस बात पे इसरार कर रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, JUIFA और साथ मुस्लिम लीग नवाज और पीडीएम की क़यादत, कि हम कोविड के जो SOPs हैं हम उसको फॉलो करते हुए ये इवेंट करना चाहते हैं। आप हमें नहीं रोक सकते, ये हमारा बुनियादी आईनी हक है। वो इस पर इसरार कर रहे हैं। हुकूमत और इंतज़ामिया जो है, ज़ाहिर इंतज़ामिया हुकूमत की हदायत पर अमल करते हुए, जो उनको गाइडलाइंस हुकूमत की तरफ से दी गई हैं उस पर अमल करते हुए वो कोशिश कर रही है कि तय अभी तक तो ये है कि इजाज़त नहीं दी जाएगी। कहाँ? कला कोना कासिम बाग पर। अब ऑप्शंस क्या हैं, उस ऑप्शन पे ही आज मुझे यकीन है कि आज सुबह से आज शाम तक और आज रात तक मुल्तान मरकज रहेगा खबरों का। अच्छा, आप समझते हैं आज तक जितने भी सियासी जलसे हुए हैं, तो मुल्तान जो ज़िले इंतजामिया है उसको इतना चैलेंज जो है, कोई ऐसा चैलेंज वाला कहते हैं चैलेंज नहीं हुआ, मैं कहती हूँ अब चैलेंज का जो सामना है वो शायद आज तक नहीं हुआ था। क्या ये मुल्तान की इंतजामिया को? हाँ, मुल्तान की इंतजामिया के जो अफसरान है ना, वो मुख्तलिफ पोस्टों पे मुख्तलिफ जगहों पे रहे हैं। नहीं, आप इसको इस और अंदाज में करें, आप वो करें कि मुल्तान के शहरियों को इस बड़ी सियासी एक्टिविटी पर इंतजामिया उसे कैसे रोकने की कोशिश करती है, ये तजर्बा मुल्तान के लोगों को कम अज कम 20, 25, 30 साल बाद ही होने जाएगा। या जा रहा है कि अच्छा, किसी पॉलिटिकल एक्टिविटी को हुकूमत अगर इजाजत नहीं देती तो वो कैसे रोक सकती है या रोकने की कोशिश की जाती है। तो ये आज एहसास मुल्तान में जिन्होंने 20-25 साल में सियासी शऊर की आंख खोली है, या किसी सियासी जमात का हिस्सा बने हैं, किसी सियासी नजरिए के साथ अटैच हुए हैं, तो और खुद एक एज ग्रुप एक ऐसा आया है, तो उन्हें मुल्तान की बड़ी पॉलिटिकल एक्टिविटी अपोजिशन में, जिसमें मज़ाहिमत एहतजाज होता है, उसको किस अंदाज में हुकूमत अपनी रिट के जरिए रोकना चाहती है, उसका नमूना पिछले 2 दिन से मुल्तान के शहरी देख तो रहे हैं। लेकिन शायद आज अगर हुकूमत और इंतजामिया ने वही तय किया कि नहीं रोकना है, तो शायद
ملتان کا جو جلسہ قاسم باغ اسٹیڈیم میں ہونا تھا، لوگ آتے، ریلیز آتی اور وہاں چلی جاتی، وہ شاید ملتان کے مختلف حصوں میں وہ پھیل جائے۔ مریم نواز صاحبہ مسلم نواز کی قائد نے اعلان کیا کہ وہ لاہور سے چل رہی ہیں اور وہ ملتان پہنچیں گی۔ اسی کے سے پاکستان پیپلز پارٹی بلاول ہاؤس سے یا گیلانی ہاؤس سے ریلی کی صورت میں آئے گی۔ مولانا فضل الرحمان JUIF کے لیڈر اور PDM کے سربراہ وہ گلگشت سے قاسم العلوم سے ان کا ارادہ ہے لے کے نکلنے کا۔ جمشید صاحب آپ کی بات کر رہے، بہت ساری باتیں ہیں، تفصیلاً آہستہ آہستہ آپ سے جانیں گے، ابھی ٹائم ہے تھوڑا سا، کہتے ہیں ہولا ہولا چلتے ہیں ہم۔ یہ بتائیں کہ ملتان میں PDM کا جلسہ، کیونکہ یہ خبر بہت پہلے ہی آ گئی تھی کہ ہونے جا رہا ہے اور یہ سٹارٹ کے نومبر میں ہی ہمیں پتہ چل گیا تھا ہوگا۔ اچھا یہ بتائیں کہ اب کیونکہ جیسے 3-4 دنوں سے بہت زیادہ رجسٹ کیا جا رہا ہے، کارکن آ رہے ہیں، قلعہ کونا قاسم باغ کے جو اسٹیڈیم ہے اس کا تالا بھی توڑا گیا اور اس کے بعد لوگ اندر آئے، پھر پکڑ دھکڑ کی شروع ہو گئی اور وہ مار کٹائی کٹاپا جس کو کہتے ہیں وہ شروع ہو گیا۔ کچھ اس صورتحال کے حوالے سے آگاہ کیجئے کہ یہ صورتحال جو ہے تھوڑی نئی نہیں ہے، یونیک نہیں ہے، اتنا زیادہ جو ہے ضلع انتظامیہ پہ میں کہتی ہوں پریشر ہے یہاں، آپ اس میں کوئی پریشر ہے کہیں جا کر لوگ ہیں، عوام ہے، اس کو روکنا ایک ہجوم ہے، تو کیا کہیں گے آپ اس کو؟ دیکھیں مختلف فیزز ہوتے ہیں، روکنے کے طریقے ہوتے ہیں۔ روکنے کا طریقہ ایک بڑے اجتماع سے روکنے کا طریقہ یہ بھی تھا کہ 3 دن سے ایک ایسا ماحول بنا دیا جائے جس کے تحت لوگ خوف میں مبتلا ہوں، وہ آئے ہی نہ، گھروں میں رہیں۔ جیسے پرسوں کمشنر ملتان ڈویژن وحید اختر محمود صاحب کی طرف سے ایک بیان جاری ہوا کہ کسی بھی قسم کے اجتماع میں شہری گریز کریں کووڈ کی وجہ سے، لیکن میسج اگر دیکھا جائے تو اجتماع کے حوالے سے تھا۔ تو ایسے اقدامات لیے جاتے ہیں۔ آج میٹرو ملتان میں بند ہے، ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نہیں جائیں، آپ کسی ایکٹیویٹی میں شریک نہ ہوں اور چیزیں ہوں، تو یہ مختلف سٹیپس ہوتے ہیں کہ بڑے اجتماع سے روکنے کے لیے۔ تو یہ تو انتظامیہ کے پاس جب حکومت روکنے کی کوشش کرتی ہے تو ان کے پاس 10 جواز ہوتے ہیں۔ جیسے ایک جواز تو یہ ہے کہ جو لوگ بھی اس میں سرگرم ہیں اور کرنا چاہتے ہیں ان میں سے جو گرفتاری ہیں ان کو نظر بند کر دیا گیا 30 ڈیز کے لیے، تو یہ ایک اور طریقہ ہے۔ جو گرفتاری ہیں متحرک لیڈروں کو، لیڈر تو 10 ہی ہوتے ہیں، وہی لے کے سب کو چل رہے ہوتے ہیں، آپ انہی کو ہی روک لیں تو خود مومنٹ ہو جائے، یہ بھی اسٹیپ انتظامیہ اور حکومت لے ہی رہی ہے۔ تو یہ بہت سے آپ کے پاس طریقے ضرور ہوتے ہیں انتظامیہ کے پاس، لیکن جو مخالف جماعتیں ہوتی ہیں، جو اپوزیشن کی ہوتی ہیں، وہ ان سارے طریقوں کو ایک ہی چیز سے ختم کر سکتی ہیں۔ وہ کیا؟ اپنی سیاسی طاقت سے، عوامی طاقت سے۔ اگر ان کے پاس واقعی انہیں عوام کی سپورٹ ہے، اگر ان کے پاس اجتماع ہے، لوگوں کو واقعی اکٹھا کرنے میں اپنے پروگرام پہ تیار ہو گئی ہیں، تو یقیناً وہ پھر اس ساری جو تیاری انتظامیہ کی طرف سے تھی وہ دھری کی دھری رہ جاتی ہے، تو وہ پریشر بڑھ جاتا ہے، کیونکہ لوگ ہیں، انسان ہیں۔ بڑے لوگوں کو روکنا اور بڑی تعداد میں لوگوں کو روکنا اتنا آسان نہیں ہوتا، آخر یہ ایک دن کا ایونٹ ہے، اس کو آپ بڑے اس پہ نہیں یہ کہا جا سکتے۔ تو ظاہر ہے یقیناً انتظامیہ یہ دیکھ رہی ہوگی کہ کہاں کب کس کو روکنا ہے، کتنا روکنا ہے، اگر روکنے میں ناکامی ہوتی ہے تو کتنا جانے کی کچھ اسپیس دی جائے گی اور کہاں پہ ہٹنا پڑے گا انتظامیہ کو پیچھے یا نہیں۔ انتظامیہ اس کو مختلف حصوں میں تقسیم کر کے رکھے گی اپوزیشن کی ریلیز کو، اور یہ دھما چوکڑی سارا دن لگی رہے گی، یہ خود ایک حکمت عملی کا حصہ ہے۔ سر فرحان علی صاحب ہمارے ساتھ، ان کو بھی شامل کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں، کیونکہ موٹیویشنل اسپیکر ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیونکہ آج مین موضوع جو ہے الفاظ کا چناؤ بھی ہے، ان سے پوچھتے ہیں کہ الفاظ کا چناؤ کس قدر ضروری ہوتا ہے کسی بھی معاملے میں، زندگی کے حوالے سے ہے، سیاست کے حوالے سے ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ خیالات، جذبات اور اپنے اندرونی کوئی آپ نے خبر پہنچانی ہے کسی کو تو الفاظ بڑی معنی رکھتے ہیں، اور اگر الفاظ کا چناؤ اچھے سے ہو جائے تو اگلے بندے کو وہ میسج مل جاتا ہے جو دیا جانا بڑا ضروری ہے۔ اچھا، ہر ایک چیز کا ایک پازیٹو اور نیگیٹو بھی ہوتا ہے۔ ہمیں اگر کوئی بھی چیز دیکھتے ہیں تو اس کا ایک ہر ایک چیز کا ایک پازیٹو اور نیگیٹو اگر ہم اس کو کنسیڈر کریں، سمجھیں، تو الفاظ بھی بڑے گہرے اثرات رکھتے ہیں۔ اس طرح یہ پازیٹو بھی ہوتے ہیں اور اس طرح یہ نیگیٹو بھی ہوتے ہیں۔ پازیٹو اور نیگیٹو زندگی میں ایک بیج کی طرح کام کرتے ہیں۔ اگر تو یہ بیج بڑا اثر والا ہے، پازیٹو ہے، پازیٹیوٹی والا ہے، پیارا ہے، اس میں لوگوں نے کام کیا ہوا ہے، لوگوں نے اس پہ امپلیمنٹیشن اس میں بعد میں آئیں گی، پہلے اس کی جو ایک بیس تھی اس پہ بڑا کام ہوا ہے، تو وہ جو بیج
جب بو دیا جاتا ہے تو اس کی فصل اور نسل پیدا ہوتی ہے. یہ الفاظ ہوتے ہیں جو اگر ہمارے جسموں میں آ جاتے ہیں, ہمارے کان کے ساتھ ٹکراتے ہیں, تو ہمارے جسم پر, ہماری روح پر بڑے افیکٹ کرتے ہیں. اور اسی طرح یہ جو لیڈرز ہیں ہمارے, ماشاءاللہ آج یہ خبریں جو مل رہی ہیں اور اس وقت پوری دنیا تک یہ بات جا رہی ہے, ملتان میں یہ سارے لیڈرز آ رہے ہیں, وہ کچھ لیڈر چاہ رہے ہیں کہ یہ نہ ہو, کچھ لیڈرز چاہ رہے ہیں یہ ہو, یہ سارے لیڈرز ہیں اور لیڈرز کی باتیں ہیں. تو یہ الفاظ, ان کے الفاظ لوگوں تک آئے اور لوگوں میں ایسی پاور آ گئی کہ لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے. کچھ چاہتے ہیں کہ ہو, کچھ چاہتے ہیں نہ ہو, یہ ایک الگ بات ہے. اچھا, میں یہ ضرور یہ بات کروں گا کہ الفاظ زندگی میں اگر اثر نہ رکھتے تو کوئی بندہ مسلمان نہ ہوتا. بالکل. ہمارے نبی حضرت مصطفیٰ, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک عظیم مثال ہیں بے شک کہ ان کے کہنے سے, ان کے تبلیغ سے بے شمار لوگ جو کہ کفر میں تھے, جن کو سمجھ نہیں تھی, جن کو پتہ نہیں تھا کہ اسلام کیا ہوتا ہے اور مسلمان کیا ہوتا ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے الفاظ سے, اپنے اخلاق سے لوگوں کو بتایا کہ الفاظ کی پاور کیا ہوتی ہے. اصل پاور اور اصل حکمت عملی اور اصل جس کی بنیاد ہم کہہ سکتے ہیں وہ ہمارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو یہ تو ایک اس کی ایک اسلامی تاریخ ہے ہماری. اگر ہم آ جاتے ہیں پاکستان میں, تو پاکستان کی اگر تاریخ ہم دیکھیں تو علامہ اقبال کی بڑے الفاظ جس سے قوم بنی, یہ جو قوم ہے ہماری, یہ جو لوگ ہیں ہمارے, یہ جو لیڈرز ہیں ہمارے, یہ جو بچے ہیں ہمارے, یہ جو ادیب ہیں ہمارے, یہ جو ہمارے ساتھ ہماری بڑی اچھی پرسنالٹی بیٹھی ہیں, ہمارے اینکر, ہماری فلم انڈسٹری, ہمارے ہیروز, ہمارے پاکستان کی ڈیفنس فورسز, پولیس, یہ جو سارے ادارے ہیں, یہ سارے کے سارے اگر وجود میں آئے ہیں تو اس کی کیا وجہ تھی؟ یہ سب پاورز تھی. کس چیز کی پاور؟ ایک قوم کی پاور, ایک قوم کو بنانے کی پاور. اور اس قوم کو قوم بنایا کس نے؟ علامہ اقبال نے. یہ قوم بن گئی. اچھا, پھر اس کی تعبیر کہ ایسی قوم آئے گی اور ایسا کچھ کرے گی, تو قائد اعظم نے یہ زمین لی. تو اگر آپ یہ بات سمجھیں اور یہ بات کو مانیں, آپ زمین کا چھوٹا سا ٹکڑا لے کے دکھائیں پاور کے ساتھ. نو, ورڈز ہیو گریٹ پاور. میں ایک بات کوٹ کروں گا, ایک امریکن ایک آتھر تھی اور ایک شاعرہ تھی, انہوں نے بڑی زبردست بات کی. انہوں نے کہا کہ الفاظ اس دنیا میں بڑی کمال کی پاور رکھتے ہیں. اور کہتی ہے اگر میں ایک ورڈ جو ہے لکھتی ہوں, جب جیسی ایک ورڈ لکھتی ہوں تو میں اس کو تکتے رہتی ہوں, دیکھتی رہتی ہوں یہاں تک کہ اس ورڈ میں لائٹ نکلنے لگ جاتی ہے. اچھا, یہ پاسبل ہے؟ تو ورڈز ہے گریٹ پاور. اچھا, میں آپ کو اس کی ایگزامپل آپ کے سامنے ایک بیٹھی ہے. میں سید فرحان علی, میں ایک بار اپنے ایم فل کا ٹیسٹ دینے جا رہا تھا, تو میں بڑا پریشان تھا. ایک ٹیسٹ میں نا ایک کیفیت ہوتی ہے انسان کی کہ انسان بڑا پریشان ہوتا ہے. تو میں جا رہا تھا اور میٹرو ہماری ملتان کی, تو میں دیکھتے دیکھتے شاید جو ملتان میں رہنے والے ہیں ملتانی, وہ اس بات کو ضرور جانیں گے جب میں یہ بات کوٹ کروں گا. میں بڑا پریشان تھا. اور انسان میں سفر کی ایک بات ہوتی ہے کہ جب انسان سفر میں جا رہا ہوتا ہے تو بعض اوقات سفر کے دوران جو خوبصورتیاں ہوتی ہیں سفر کی, وہ اسے نہیں دیکھتا, لیکن اپنے ذہنی کیفیات کی وجہ سے وہ کہیں اور ہوتا ہے, کسی اور دنیا ہوتا ہے. تو میں کسی اور دنیا تھا, تو میری نظر ایک لائن جو ہے نا, ایک لائن پہ پڑی. ایک بہت بڑا بورڈ ہے, اس میں بڑی پیاری لائن لکھی ہو. وہ لائن تھی ہمیشہ اچھے کی امید رکھیں. یقین کریں میرے جسم میں ایسے مالیکیولز پیدا ہوئے, ایسے نروز پیدا ہوئی کہ آئی کین ڈو دس. تو میں جب ٹیسٹ میں اپیئر ہوا اور جب میں نے امتحانات دیے, میں کامیابیاں ملی مجھے الحمدللہ, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس دن میں نے پاور دیکھی اپنی زندگی میں. اس کی ایک زبردست مثال, اگر ٹائم ہے, میرا ٹائم ہے, میں یہ نہ کہوں کہ سر کی گستاخی نہ ہو جائے سر. اچھا, تو اس میں یہ لائن زبردست, ایک آتھر ہے ماسارو ان کا نام ہے, اور 1999 میں انہوں نے کتاب لکھی, بڑی زبردست کتاب. اس میں لکھا تھا میسج فرام واٹر. کہتے ہیں کہ اس کتاب میں بڑی زبردست بات کی گئی, اور اس میں ایک تجربہ ہوا کہ الفاظ کیا واقعہ کوئی ان کی اثر انداز ہوتے ہیں. ہم یہ مانتے ہیں کہ پانی جو ہے, پانی وہ زندگی کی علامت ہے. پانی سے انسان بے شمار زندگیاں وجود میں ہیں. ہماری جسم کا 70% حصہ سے زیادہ جو ہے وہ پانی پر مشتمل ہے. تو انہوں نے یہ نوٹ کیا کہ
वहां पर हैडो इंस्टीट्यूट है जापान में, और उन्होंने इसको बाकायदा तौर पर तजर्बा किया कि उन्होंने ना 2 नमूने लिए। ये उनका एक बयान है बुक में कि उन्होंने 2 नमूने लिए पानी के और उनको अलग अलग जगह पर रख दिया। एक नमूना उन पर इंग्लिश में लिख दिया, फैमिली लव थैंक यू। ठीक है, फैमिली लव थैंक यू, फैमिली लव थैंक यू, ये पहले नमूने पर लिखा गया। ठीक है। और दूसरे नमूने पर लिखा गया कि यू मेड मी सिक, ठीक है, यू मेड मी सिक। ठीक। तो ये जो 2 नमूने थे, हाँ। उनको बेशुमार लोग आए, उनको उसी आवाज के साथ पुकारते रहे उस पानी के नमूने को। ठीक है। फिर वक्त गुजरा तो उन्होंने कुछ वक्त के बाद, कुछ ड्यूरेशन के बाद उन्होंने नोट किया कि उनको जमाया गया बाकायदा हैडो इंस्टीट्यूट में, उन नमूनों को जमाया गया। जब उनको जमाया गया तो खुर्दबीन के जरिए उनके स्ट्रक्चर को देखा गया। तो बड़ी हैरानकुन बात सामने आई कि जिस सैंपल पर, जिस नमूने पर लिखा गया कि थैंक यू लव फैमिली, उसके स्ट्रक्चर बड़े खूबसूरत थे, उसके अरेंजमेंट्स बड़ी प्यारी थी। और जिस पर लिखा गया ये कि यू मेड मी सिक, वहां पर उसके जो स्ट्रक्चर थे, एक तो अरेंजमेंट उसकी अच्छी नहीं थी, वो बदसूरत थे, बेशक्ल थे। तो वहां उन्होंने ये प्रूव कर दी चीज कि जो अल्फाज हैं न सिर्फ हमारी जिंदगियों पर असरअंदाज होते हैं, बल्कि वो तमाम चीजें जो कि हमारे इर्द गिर्द हैं उन पर भी बड़ा इफेक्ट करते हैं। ठीक है, ये अल्फाज ही है कि लोग जो है इकट्ठे हो रहे हैं, कारकुनान जो है वो भी आ रहे हैं, यहाँ के लोकल लोग भी शामिल हो रहे हैं। तो जनाब पीडीएम का जो जलसा है उसके हवाले से बात करेंगे हम जमशेद रिजवानी साहब से। ये बताइए कि अपोजिशन जो है अपनी सियासी पावर शो करने जा रही है, यकीनन यही ही मकसद है यहाँ जलसे करने का, जमा होने का, तरद्दुद करने का मैं कहती हूँ। तो जिला इंतजामिया की तरफ से जलसा को रोकने के लिए मुख्तलिफ रुकावटें खड़ी की गई हैं, वो बताएं क्या क्या है, किस तरह रोकने की कोशिश अब तक की गई, कुछ बताइए इस हवाले से। देखिए, जो कोशिश सबसे पहले तो ये था कि कासिम बाग स्टेडियम को पहले लॉक किया गया था। ठीक है। जब आपने कहा कि जी वहाँ गए और कारकुन और उन्होंने जाकर 2 दिन पहले जो रुकावटें थी उन्हें दूर किया, और अगर कोई ताला लगा हुआ था तो उससे उन्होंने दरवाजे खोले तो एंटर हो गए। तो अब उसके बाद में रात को जो कंटेनर्स हुकूमत ने इंतजामिया की तरफ से लगाए गए तो उन्हें हटाने की कोशिश की गई, और पहले ही जैसे कंटेनर हटाया तो उसके बाद गिरफ्तारियां शुरू हुई। तो उसके जरिए उसके बाद इस वक्त देखें तो अगले दिन फिर गिरफ्तारियों के बाद कल इंतजामिया ने एक मुकम्मल कंट्रोल संभाला, और इस वक्त तमाम कासिम बाग स्टेडियम की तरफ जाने वाले सारे रास्तों को पर कंटेनर रख दिया गया, ब्लॉक कर दिया गया। उसके बाद घंटा घर जो इस वक्त है उसकी तरफ भी जितने भी रास्ते जा रहे हैं वहां पर भी कंटेनर्स पहुंचा दिए गए, कुछ रास्तों पे कंटेनर इस वक्त रख भी दिए गए हैं, और ताकि घंटा घर भी ना पहुंच सके। शहरी लोग भी तंग हुए। मुल्तान का 0 पॉइंट है ये चौक घंटा घर, और कम अज कम 6, 7, 8 सड़कें हैं जो मुख्तलिफ उधर से आके मिलती हैं। तो चीजें हैं, तो वो एक रास्ता मुकम्मल तौर पे उसकी वजह से जो शहर की पूरी ट्रैफिक जो है वो बुरी तरीके से मुतासिर होगी, क्योंकि अभी तो सुबह थी और अभी स्कूल कॉलेज आज से बंद हैं, लेकिन इस ऐसे ऐसे जैसे जिंदगी अब बड़ी है तो अब मसला शुरू हुआ है। तो ये देखना होगा कि आगे कितना गंभीर होता है, खासतौर पर जब बोस्टन रोड पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रैली आएगी, जमीयत उलमा इस्लाम फे की रैली आएगी, और फिर खाने वाला रोड चौक कुम्हारा वाला से अगर मुस्लिम लीग नवाज की रैली आई, और फिर शहर में मुख्तलिफ हिस्सों से अंदरून शहर से रैलीज निकली छोटी छोटी, तो वो किस अंदाज में मुल्तान के आज जो ट्रैफिक के हवाले से मसाइल पैदा होंगे, जाहिर है वो एक बड़ा चैलेंज हमें ख्याल रखना चाहिए, शहरियों को बताना चाहिए कि भाई ये तो होगा और ये होने लगा है, जो भी इतने बड़ी एक्टिविटी हो रही है उसमें, तो ज़हनी तौर पर तैयार रहें कि आज अगर शहर में कोई रास्ता आपको बंद मिले तो समझ जाएं कि ये आज मुल्तान में होने वाली सियासी सरगर्मी की वजह से। अभी तक मोबाइल सर्विस भी कहीं आ रही है, कहीं जा रही है, कुछ कंपनीज के डाउन चीजें हैं, तो वो शहरी मुमकिन तौर पर मोबाइल सर्विस मुअत्तल होने और या कभी आने और कभी जाने के हवाले से तैयार रहें, किसी को मिलेंगे नहीं मिलेंगे। और बहुत परेशान है इस सिलसिले में कि क्या होगा। जिला इंतजामिया जिस तरह रुकावटें हायल कर रही है, जिस तरह गिरफ्तारियां, जिस तरह जो आपके सामने है सिलसिला, क्योंकि 2-3 दिन से ये सिलसिला जारी और सारी है, लेकिन अपोजिशन फिर भी कहती है हम आएंगे, और डंडा तो हम खाने के लिए तैयार हैं। वो लोग, मौलाना साहब ने कहा ना, डंडा खा लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, डंडे के साथ तैयार रहे कारकुन। तो इससे क्या होगा?
सूरत हाल कैसे बिगड़ेगी, एक अंदेशा है लोगों के दिलों में। तो आप क्या समझते हैं, क्या अपोजिशन ख्याल रखेगी इस बात का कि माहौल इस तरह का सिचुएशन ना आ जाए? आप क्या कहेंगे इस हवाले से? आप शायद हम लोग तवक्को करते हैं कि अपोजिशन की तरफ से कि उसे ख्याल रखना है। ठीक है, यकीनन वो कहेंगे, जब हम उनसे बात करेंगे उनकी लीडरशिप तो कहेगी कि हमने तो बिल्कुल ख्याल रखें, हम कानून को हाथ में नहीं लेना चाहते। लेकिन वो ये कहते हैं कि इंतजामिया या पुलिस ऐसा करने पे मजबूर कर रही है। ठीक है, हमें गिरफ्तार किया गया है, हमें तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, हमें रोका गया है, हम अपने हक इस्तेमाल करना चाहते हैं लेकिन नहीं करने दिया जा रहा। और ये और बात है, हुकूमत कहती है कि नहीं, कानून है और हुकूमत चलाने के लिए जो उसे सपोर्ट करती है, इख्तियार देता है कि आप कोई भी स्टेप ले सकते हैं अवामी मफाद में, क्योंकि हुकूमत में स्टेप लेना और अवाम की अक्सरियत का ख्याल रखना उनका भी एक हक है, वो ये कहते हैं। लेकिन अमलन अगर हम देखें इस वक्त रोकने का जो इंतजामिया के इकदामात हैं, इरादे हैं, पॉलिसी है, उसको अगर आप देखते हैं तो उस पर मज़ाहमत आज मुमकिन तौर पे अपोजिशन जमातों के कारकुन जहां उन्हें रास्ते में रुकावट नजर आएगी वहां पे मज़ाहमत होगी। ठीक है, इस हवाले से मजीद बहुत कुछ जानते हैं और बहुत सारी बातें हैं जो आपसे करनी है, बहुत सारे सवालात हैं। सैयद फरहान अली साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, थैंक यू, आपने वक्त निकाला। साथ ही साथ हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और हमारे साथ जी बिल्कुल सोशल वर्कर हैं राना इरफान साहब, उनको वेलकम कहते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं राना साहब, आप ठीक ठाक है? तबीयत कैसी है आपकी? तो राना साहब, आजकल क्या चल रहा है, कुछ बताएं, क्या सोशल वर्क चल रहा है इस सिचुएशन में जहां कोविड भी है और जलसे जुलूस भी हो रहे हैं, गोलियां भी सुने हैं आज निकल रही हैं और टेंशन सा एक माहौल बना है मुल्तान का? वैसे क्या चल रहा है, आप ये बताएं आजकल। अच्छा, आज तो मुल्तान का जो सबसे बड़ा जो इशू है वो पीडीएम का जलसा ही है। हम देख रहे हैं जलसे के अंदर जिस तरीके से दोनों तरफों से तैयारी हो रही है, तो हम तो ये देख रहे हैं कि इस वक्त अगर जो सूरत दोनों तरफ है, पीडीएम की तरफ भी और इंतजामिया की तरफ से भी, अगर कोई ऐसा सिलसिला हो जाता तो हमें तो खदशा है कि हमारे लोगों को, हमारे जो इंसान है इस शहर में जो लोग बसते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका सियासी वाले से कोई ना कोई वाबस्तगी होगी और कई लोग ऐसे जिनका कोई वाबस्तगी नहीं है। लेकिन इस जलसे के हवाले से कोई हमें कोई अच्छी जो उम्मीद नजर नहीं आ रही। जिस तरह टेंशन का माहौल मुल्तान में क्रिएट हो गया है, मैं तो सबसे पहले यही कहूँगा तमाम दोस्तों के या इंतजामिया को भी कम से कम आप जो कुछ भी करें इंसानियत का ख्याल करें, लोगों का ख्याल करें। और हम कोविड-19 भी देख रहे हैं, इस हवाले से भी बड़ी टेंशन है। हमारे मुल्तान के बड़े बड़े नाम, बड़े बड़े लोग जो हैं वो कोरोना का शिकार होके आज हम में मौजूद नहीं हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस निश्तर में ज़ेरे इलाज हैं। हमारे मीडिया इंडस्ट्री के बहुत सारे लोग जो हैं इस कोरोना वायरस का शिकार हुए हैं। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर अपोजिशन या पीडीएम जो है, इन लोगों को भी ख्याल करना चाहिए कि जहां वो जलसा करने के लिए मूविंग कर रहे हैं तो उसके साथ साथ वो कोविड-19 का भी ख्याल करें, अपने जो लोग हैं, अपने जो कारकुन हैं उनका भी ख्याल करें, वो एहतियाती तदाबीर भी करें, मास्क का भी यूज़ करें, सैनिटाइज भी करें कि सारे सियासी सिलसिले के अंदर किसी इंसान का, कई लोगों का कोई नुकसान ना हो। यही हमारी इंसानियत है। और इस वक्त मुल्तान के अंदर घंटाघर चौक के ऊपर हम देख रहे हैं जिस तरह का टेंशन क्रिएट हो गई है और शहर के मुख्तलिफ इलाके के अंदर सियासी कारकुन जिस तरीके से एक्टिव हैं, तो ये बड़ी सूरत हाल जो है तशवीशनाक सूरत हाल है, इस पर हमें थोड़ा तवज्जो देनी चाहिए। बिल्कुल, जमशेद साहब देख लें जो है एक आम शहरी मैं कहूँगी कि कदर परेशान है मौजूदा सूरत हाल से, तो आपके सामने है जैसे बताया है राना इरफान साहब ने कि कोविड भी है और इसमें जो है बात यह है कि आम शहरी जो है, ठीक है, जो कायदीन तो हैं वो ठीक है आएंगे और सरबराही कर रहे हैं पीडीएम के जलसे की। बात यह है कि जो बेचारे लोग हैं डंडे तो उन्होंने खाने, आगे तो उन्होंने आना इंतजामिया के सामने। तो ये बताइए कि यकीन दहानी भी कराई गई अपोजिशन की तरफ से कि हम जो है सुपीस का ख्याल रखेंगे, तो फिर क्या तरद्दुद था या है? अगर जिले इंतजाम है या हुकूमत इजाजत, क्योंकि जिले इंतजाम है तो हुकूमत के ही उस पर चल रही है, तो अगर दे दी जाए इजाजत तो एक सराता सा ऐसे महसूस होता है कि इस केसों की बहुत ज्यादा लाइन लग गई है, बहुत ज्यादा तादाद में जो है ये केस जो है मंजर आम पे आ रहे हैं। इसके हवाले से अगर कोई सूरत हुकूमत कर देती, कोई लोगों को ज्यादा बर्वक्त सजा मिल जाती तो शायद कोई इसमें कमी हो जाती। लेकिन हम देख रहे हैं कि इस केसेस के अंदर आए रोज जो है इजाफा होता जा रहा है।
3 दिन पहले हमने देखा गुलगश्त के इलाके के अंदर 3 माह की बच्ची को जो है वो ये बहुत ये बच्ची दर्दनाक बिल्कुल उसको हमारा किससे इस हवाले से बताते हैं। और अब इसकी रीजन क्या थी ये मुल्तान के लोग अच्छी तरह से जानते हैं, क्योंकि सोशल मीडिया पर 3 माह की बच्ची को दिखाया गया, वो बेचारी की डेथ हो गई और मारने वाली कौन थी, घर में मेड जो काम करती है उसने 12 साल की बच्ची ने उसको जो है मार दिया। किस तरह हमारे से बात करते हैं हम लोग जा रहे छोटे से वक्त पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और जी पिछले दिनों बहुत अफसोसनाक वाकया पेश आया और एक घर में काम करने वाली बच्ची मेड जो कि 12 साल की थी और उसने जो है अपने मालकिन की जो बच्ची थी 3 माह की बच्ची का गला दबा के उसको मार दिया। और फिर उन्होंने ये लिखा हुआ था, क्योंकि सोशल मीडिया पे ये चला और मैं जानती भी थी उन लोगों को कि आपको कभी भी अपने बच्चों को मेड के सहारे नहीं छोड़ देना। अब ये बात देखें कि आप वो देखें कि वो भी अभी जो है बच्ची है वो 12 साल की, वो भी नासमझ है। इस हवाले से क्या कहेंगे, उसको छुट्टी नहीं मिली तो इस वजह से उसने ये हरकत की, बच्ची को जो है मार दी कि इसकी वजह से मुझे छुट्टी नहीं मिल रही। अच्छा, ये बहुत सारी टेंशनें होती हैं, बहुत सारी परेशानी होती हैं, जो आपके माशरे के बहुत सारे मसाइल होते हैं जो आपके दिमाग में मूव कर रहे होते हैं, वो उसका गम और गुस्सा कहीं ना कहीं जाके वो निकल रहा होता है। और पहले माजी में ऐसा होता कि लोग अपने आप को बर्दाश्त करते थे, बहुत सारी चीजें वो सह लेते थे, लेकिन अब मसाइल लोगों के इतने सारे बढ़ गए, लोग सहकी हो गए। ठीक है, जब एक हद तक आपका गुस्सा बढ़ जाता है, एक जगह आपकी टेंशन बढ़ जाती है, वो फिर नहीं आपको मालूम नहीं है वो सामने वाला जो है अपना गुस्सा किस अंदाज में निकालेगा। अच्छा, ये बातें बहुत सारी सुनने के अंदर आई है कि जो बच्ची थी 12 साल, जिसको कातला कहेंगे, जिसने बच्ची को मर्डर किया, मासूम बच्ची को, 3 माह की बच्ची को, तो ये कहते हैं कि जनाब उसकी जो मालकन ने उस बच्ची को मारा था या कोई इशू भी था या उनको छुट्टियां नहीं दी थी, तो वो चीजें जो बहुत सारी जो ना चीजें पकड़ी होती हैं। हम ये समझते हैं कि ये जो काम है ये बड़ा दर्दनाक काम है कि 3 महीने की बच्ची जो शायद अपने सारे से करवट भी ना ले सकती हो, ठीक है, आपका गम गुस्सा होगा बच्ची की माँ के साथ होगा, बच्ची के बाप के साथ होगा, दीगर अहले खाना के साथ होगा, लेकिन आप उस मासूम बच्ची को, लेकिन माजी में अगर आप रिसर्च करें कि हमेशा जो आपका जो गुस्सा है, जो आपकी टेंशन है, हमेशा मजलूम पे, छोटे के ऊपर निकलती है, बड़े के ऊपर नहीं होती। इस सारी सूरत हाल के ऊपर हमें तवज्जो देने की जरूरत है कि आया ऐसा क्यों हो गया कि हम इतने अदम बर्दाश्त हमारे अंदर हो गया कि पार्किंग के अंदर आपको जगह ना मिले गाड़ी की, और छोटी सी बात हो तो 7 लोग खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो इंतकाल कर जाए, कत्ल कर दिया जाए, दूसरे को फायरिंग कर दी जाए। अच्छा, अभी 3 दिन पहले एक वाकया और हुआ कि पंचायत थी और आपस में पंचायत के अंदर फायरिंग हुई है, 8 लोग उधर से मारे गए, 8 लोग इधर से मारे गए। हमारे अंदर बर्दाश्त जो है वो खत्म होती जा रही है। हमने इसके ऊपर थोड़ा फोकस करना चाहिए कि हम लोगों को भी कहें और अपने अंदर भी हम चीजें या छोटे छोटे जो माशरे के मामलात हैं उसको बर्दाश्त करें। तो ये बर्दाश्त नहीं होगी तो ये फिर बड़ा अफसोसनाक और बड़ा जो मुस्तकबिल के अंदर हम देख रहे हैं, तो फिर तो आपको छोटी छोटी बातों के ऊपर एक दूसरे के आप गिरवान पकड़ रहे होंगे, छोटी छोटी बातों के ऊपर एक दूसरे को। अच्छा, ये है अदम बर्दाश्त हमारे माशरे में है कि छोटी छोटी बातों पे हम उलझ जाते हैं और ये एक रवैया बन गया है, इसको रवैया कहते हैं ना, माशरे के अंदर एक रवैया आ गया है कि हमने हर चीज पे उलझ जाना है। और ये माशरे में क्या हमारे घरों में ये स्टार्ट हो जाता है कि हर चीज पे हर बात पे हम उलझते हैं, और जब यही सिलसिला जब हम बाहर जाते हैं तो माशरे में भी इसी तरह एक्ट कर रहे होते हैं ना। तो आप सड़क पे देख लें, रोड पे देख लें, आप थोड़ा सा टकराव हुआ, थोड़ा सा स्क्रैच हुआ गाड़ी को, और कैसे गाड़ी वाले उतर के वो बेचारे बाइक वाले को या साइकिल वाले को पकड़ लेते हैं, तुमने ये और ये क्या क्या गाली दिए जाती हैं, क्या कहेंगे आप, कोई हया ही नहीं है यार, क्या है यार, चीजें इग्नोर भी कर दी जाती हैं। आपका लॉस कम हुआ, उस बेचारे को पूछते नहीं, तो गरीब को चोट तो नहीं लगी, आप तो गाड़ी में बैठे हैं, आपको तो चोट नहीं लगी, स्क्रैच हुआ गाड़ी को, और ये जो है एक्ट कर रहे होते हैं हम लोग। हम देख रहे हैं ना माशरे में बहुत सारी चीजें हम उसको फोकस नहीं कर सकते, उससे बात नहीं कर रहे होते। आपकी महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत, जब सुबह आप बच्चों को स्कूल छोड़ने जाएंगे, आपकी जेब के अंदर स्कूल के बच्चों की फीस नहीं होगी, आपके घर में नाश्ते के पैसे नहीं होंगे, आपके घर में आटा के पैसे नहीं होंगे, अब बीवी से लड़के, बच्चों से लड़के जब घर से बाहर निकलेंगे, फिर जो भी मजलूम गरीब आदमी आपके सामने आएगा, आप उसमें अदम बर्दाश्त का ही आप मुजाहरा करेंगे। ठीक है, इस वक्त हमारे मुआशरे के अंदर ये चीजें ज्यादा हैं कि हम महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत के हाथों भी मजबूर हैं। जिन तरक्की याफ्ता ममालिक में बात करें, जिस तरक्की याफ्ता आप मुआशरे की बात करें, जो खुशहाल मुआशरा, वहाँ आपको ये छोटी छोटी चीजें नजर नहीं आएंगी। ठीक है। अच्छा, इसी तरह जो खुशहाल घर हैं, घराने हमारे मुआशरे में बहुत सारे अच्छे लोग हैं,
जिनका कोई मौसमी मसला नहीं है, उनके घरों के अंदर ये छोटे छोटे प्रॉब्लम नजर नहीं आएंगे। लेकिन हमेशा ही जो आपको झगड़ा नजर आएगा, सास बहू का झगड़ा नजर आएगा, नंद के साथ आपका भाभी का झगड़ा नजर आएगा, ज्यादातर आप इसके रिसर्च करें आपको उन्हीं घरों में नजर आएगा जिनके छोटे छोटे घर होंगे, 2-2 मरले के घर होंगे, 8-8 फैमिली उसमें रह रही होंगी। अच्छा, उनके साथ मौसमी प्रॉब्लम हो रहे होंगे, उनके अंदर ये छोटे छोटे आपको झगड़े नजर आएंगे। ठीक है, यानी माशी बदहाली आप कहते हैं एक बहुत बड़ी रीजन है जो इस तरह के वाकयात भी हमें नजर आते हैं, इस तरह के झगड़े भी नजर आते हैं। और तो थैंक यू राना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। लास्ट में क्या कमेंट करेंगे, देखने वालों को क्या कहना चाहेंगे राना? मैं ये कहता हूँ कि आज जो मुल्तान में जलसा हो रहा है पीटीएम का, झगड़ा सही कह रहे हैं, झगड़ा भी है, जलसा भी हो रहा है, उसके हवाले से जो चीजें हैं हमें वहाँ भी आदमी बर्दाश्त नजर आ रहा है दोनों तरफ से। बिल्कुल, हम कारकुन देखते हैं, JUI के कारकुन, पीस पार्टी के, जिन कारकुन को आपने गिरफ्तार कर लिया, जिन कारकुनों के ऊपर आपने तशद्दुद किया, उनके जो बकाया जो कारकुन है अब वो पूरा मन नजर नहीं आ रहे, उनमें तशद्दुद नजर आ रहा है। इसी तरह जब हम इंतजामिया की जो वो चीजें देख रहे हैं, इंतजामिया ने जिस इंतजाम कर रखे हैं, घंटाघर चौक के ऊपर डंडे और वो आंसू गैस की तैयारी हो रही है, तो वो चीजें, सारी चीजें जो है पोजीशन को भी पता लग रहा है। इस सारी सूरत हाल के अंदर हम समझते हैं कि कोई ऐसा झगड़ा ना हो, सब्र का मुजाहरा करें। साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और लास्ट में आप क्या कहेंगे, बिल्कुल पीटीएम के जलसे के हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? मेरा ख्याल है कि अभी कुछ सरप्राइजेज होंगे। ठीक है, कि मरियम नवाज जो लाहौर से उन्हें रवाना होना है, वो कौन से रास्ते से आएंगी, मोटरवे, GT रोड या कोई और, मेरा ख्याल है वो, और उसको जरूर देखा जा रहा है कि वो किस तरह निकल रही हैं लाहौर से। और इस वक्त ज़ाहिर है कि गिलानी हाउस में कितने ज़्यादा कारकुन इकट्ठे हो सकते हैं और हो रहे हैं, और वो कब आसफा भुट्टो मुल्तान पहुंचेंगी, किस वक्त पहुंचेंगी, और फिर कितने बजे वो निकलेंगी। और फिर ज़ाहिर है उन दोनों की मूवमेंट्स को देखते हुए मौलाना फजलुर रहमान भी उस वक्त मूव होंगे जब ये रहनुमा तीनों की रैलीज एक ही वक्त में मुल्तान शहर में एंटर हो रही है। 2 बजे के बाद जो है सारा सूरत हाल कुछ वाजिया होगी, अभी तक तो नहीं है इतनी। जी जी जी, इस वक्त 2 बजे अगर हम देखें तो मेरा ख्याल है कि एक सरगर्मी अपने अरूज की तरफ बढ़ जा रही है। ठीक है, थैंक यू जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जमशेद रिजवानी साहब, आपने हमें अपडेट किया, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मज़ा फिर। और हमारे साथ बिल्कुल गेस्ट आ चुके हैं, 2 खवातीन हमारे साथ हैं, वैसे मैं 2 गर्ल्स कहूँगी हमारे साथ हैं। हमारे साथ मुनीज़ा मंजूर भट्ट हैं जो कि मैनेजर हैं दाद रसी सेंटर की, और सीनियर साइकोलॉजिस्ट हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसी हैं आप? देखिए गर्ल्स कहने पर कितनी जो है खुशी आ जाती है। मुझे कभी भी नहीं आती, मुझे अपनी उम्र का अंदाजा है और मैं खुल के बताती हूँ कि मेरी उम्र क्या है। थैंक यू, आप तशरीफ लाएं। ये देखिए ये होते हैं जी बिल्कुल खुले दिल के लोग। और हमारे साथ है महविश मलिक हैं और प्रोग्राम मैनेजर हैं बेदारी की, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। थैंक यू, आप तशरीफ लाएं, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, तो स्टार्ट जो है मैं बिल्कुल महविश से ही करूंगी और मैं बात करूंगी सिंफी तशद्दुद के खिलाफ फालियत के 16 दिन क्या हैं और क्यों मनाए जाते हैं। और ये बता दूं कि ये 25 नवंबर से मेरे 10 दिसंबर तक दिन मनाए जाते हैं, तो क्यों मनाए जाते हैं, इसका मकसद क्या है मनाने का, कुछ इस हवाले से बताना है जी। थैंक यू वेरी मच आयशा, एक तो इस इनवाइट करने के लिए प्रोग्राम पे, और ये एक बहुत अहम मसला है जिस पे आज हम बात करने जा रहे हैं, और इस पे बहुत मुझे लग रहा है कि इस पे ज़रूरत थी, तो थैंक यू इसको अरेंज करने के लिए। जो 16 डेज ऑफ एक्टिविज्म है, यानी सिंफी तशद्दुद के खिलाफ फालियत के 16 दिन, ये 25 जैसा आपने बताया 25 नवंबर से 10 दिसंबर तक मनाए जाते हैं। ये स्टार्ट होते हैं, जो 25 नवंबर है ये ख़वातीन पर तशद्दुद के खिलाफ का आलमी दिन है, और 10 दिसंबर जो है ये ह्यूमन राइट्स का डे है, तो उस पे एंड होते हैं। तो ये एक तो इसका ये कनेक्शन बनाया जाता है कि जो ख़वातीन के हकूक़ हैं वो इंसानी हकूक़ हैं, और उन पे भी इसी तरह से काम करने की ज़रूरत है, इसी तरह से उनको ये हकूक़ मिलने चाहिए जैसे कि एक इंसानी हकूक़ के लिए सब आवाज़ बुलंद करते हैं। और इसका मकसद एक तो ये होता है, ये स्टार्ट मनाना जो ये शुरू हुए थे, ये 1981 से शुरू हुए थे, जो ये 16 दिन मनाए जाते हैं। और इसका मकसद ये होता है कि ख़वातीन पर जो तशद्दुद हो रहा है, चाहे जिस भी खित्ते में हो रहा है, उसकी रोकथाम के लिए कोशिशें की जाएं। और हर साल जब ये मनाया जाता है तो ये देखा जाता है कि पिछले साल जो काम इस पे हुए हैं और जो कोशिशें की गई हैं उनमें क्या बेहतरी लाई जा सकती है, अगले साल में क्या बेहतर किया जा सकता है, और किस हद तक अचीवमेंट हुई है, अचीव किए हैं जो हमारे टारगेट से, और आगे उनमें किस तरह से बेहतरी लाई जा सकती है। दूसरा ये कि जो कम्युनिटीज़ हैं या जो आम लोग हैं उन तक इसके हवाले से
کس طرح سے اویئرنیس یا پیغام معلومات دی جا سکتی ہیں ان کو کہ یہ تشدد کیا ہے، اس کے روک تھام کے لیے تشدد کیا ہے، اس کی کیا قسمیں ہیں، کیا نقصانات ہیں اور اس کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اس حوالے سے منائے جاتے ہیں. اگر ہم تشدد کی بات کرتے ہیں خواتین کے حوالے سے تو اس میں نہ صرف یہ کہ بہت ساری اقسام ہیں جن پہ ہم بات کر سکتے ہیں مزید، اور ان کے نقصانات کیا ہیں اس پہ ہم دیکھ سکتے ہیں. جیسے بہت ساری عام یہ چیز سمجھی جاتی ہے کہ صرف مارنا یا ہاتھ اٹھانا یا جو فزیکل ابیوز ہے یہ تشدد میں آتا ہے. لیکن یہاں پہ یہ بتانا بھی بہت ضروری، اس پہ بات کرنے کی بھی بہت ضرورت ہے کہ اس کے علاوہ بھی بہت ساری قسمیں ہیں. فزیکل ابیوز کے علاوہ سیکجول ابیوز بھی آ جاتا ہے، اس میں نفسیاتی تشدد بھی آ جاتا ہے، اور اس میں اسی طرح سے بہت ساری اقسام ہیں. جیسے نفسیاتی تشدد کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس میں گھر میں یا ایک فیملی میں یا ایون عام باقی گھر کی سیٹنگ کے باہر بھی کوئی بھی خاتون جو ہے اگر کسی قسم کے نفسیاتی تشدد جیسے کوئی تانا دے دینا یا مختلف ناموں سے پکارنا جو ہراسمنٹ میں آتا ہے موسٹلی، اور گھر کی سیٹنگ میں اگر دیکھیں تو انفیریئر فیل کروانا ان کو، خواتین کو، ان کو جو معاشی تشدد میں دوسری آتی ہے کہ ان کو پیسوں کا کنٹرول اپنے پاس رکھنا. یوزلی ہماری فیملیز میں کیا ہوتا ہے کہ پیسوں کا کنٹرول جو ہے وہ مرد کے ہاتھ میں ہوتا ہے، خواتین کے ہاتھ میں یہ والا کنٹرول کم دیا جاتا ہے. تو اس طرح کا، تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ بھی تشدد کی اقسام ہیں اور یہ بھی تشدد میں آتی ہیں، اور ان پر بھی بات کرنے کی اتنی ہی ضرورت ہے جتنی ہم فزیکل ابیوز پر بات کر رہے ہیں. یہ بات بہت اچھی کی ہے مہوش نے کہ اس چیز کو ہم اگنور کر رہے ہیں، نہیں دیکھتے. نفسیاتی تشدد پہ بات کرنی چاہیے اور اس فورم پر آپ ہی بات کریں گی. کیا کہیں گے منیزہ؟ دیکھیں، ہم نے اس پہ پہلے بھی پروگرامز کیے اور ہم نے ہمیشہ یہی بات کی ہے کہ نفسیاتی تشدد میرے حساب سے زیادہ ایک انٹینس یا شدت والا ہوتا ہے کہ آپ کو اس کا کوئی ایویڈنس بھی نظر نہیں آ رہا. مطلب آپ تھپڑ مار لیا، آپ نے مارا ہے، کسی کو زخم ہوا ہے، کسی کو بروز آئے ہیں، کوئی نشان پڑ گئے ہیں، نیل پڑے ہوئے ہوتے ہیں خواتین کو. مطلب اس میں تو آپ کے پاس کوئی نظر آنے والی چیز نہیں ہے نا. وہ کہتے ہیں جی بتائیں کیا کیا ہم نے، ٹھیک ہے نا، کہاں سے ثابت ہو رہا ہے کہ اس پہ تشدد کیا گیا ہے یا اس میں کیا چیز. اور وہ چیز اس کو سائیکولوجیکلی کتنا ڈسٹرب کر دیتی ہے. اگین آپ کو پتا ہے ہمارے معاشرے میں سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز یا نفسیاتی جو بیماریاں ان کا کتنا ادراک ہے لوگوں کو، ٹھیک ہے نا، اویئرنیس نہیں ہے، اس کو سمجھا ہی نہیں جاتا کہ وہ کہہ دیتے ہیں کہ جی یہ مکر کیے جا رہے ہیں، یا مطلب اس طرح کے ٹپیکل ورڈز یوز ہوتے ہیں کہ یہ ڈرامے کیے جا رہے ہیں، اگر بے ہوش ہو رہی ہے یا اس پر نفسیاتی طور پر دباؤ ہے کسی بھی طرح سے، کوئی بھی اس کو مطلب ایکسپریشن جیسا بھی ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس میں اس چیز کا جاننا اور اس کے بارے میں ادراک ہونا یا اس کی اویئرنیس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو سمجھیں کہ وہ کس طرح سے ایک پوری کی پوری لائف کو اور ایک انسان کو ڈسٹرب کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اور آپ کو ویسے بھی اگر آپ دیکھیں تو فیمیل سائیکولوجیکلی ویک ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یا ایموشنلی اتنی زیادہ اسٹرانگ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. ایک براٹ اپ بھی اس طرح کا ہمارے کلچر میں کہ ان کو سکھایا یہ جاتا ہے کہ ایک ایکسپریشن یا رونا آ رہا ہے تو وہ بھی جی بات بات پہ رو پڑتی ہے، ٹھیک ہے. اب کس کا دل چاہتا ہے کہ وہ بات بات پہ روئے یا وہ اپنا اظہار اس طریقے سے کرے، اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتی ہے. اس میں ہمارے پاس یہ اس چیز کی اویئرنیس دینا بہت ضروری ہے کہ ان چیزوں کو دیکھیں. جب آپ کو ایسی چیز نظر آ رہی ہوتی ہے وہ اس کو مختلف رنگ دیے جاتے ہیں نا. مطلب اگر پیرنٹس کے پاس جا کے بھی اگر اس نے اپنے تکلیف کو یا دکھ کو اس طریقے سے ایکسپریس کیا ہے تو وہ اس کو نام دے دے اچھا جی پریشان ہوگی یا دکھ، مطلب کافی عرصے بعد ملی اداس ہوگی تو وہ ایکسپریشن آ رہا ہے. ہم اوور رول کر جاتے ہیں نا اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کی بجائے، تو وہ چیزیں دبتی چلی جاتی ہیں. پھر سم ٹائمز یہ بھی ہوتا ہے کہ جی میری بات کو سمجھا جائے. اب جب نہیں سمجھا جا رہا تو وہ بھی ایک پریشر ہے، ٹھیک ہے. تو وہ اس طرح کی ساری چیزیں، اس میں ہر انسان کو ویجیلنٹ رہنا ہے اور ہر انسان کو اس چیز کو دیکھنا ہے. ریلیشن شپس ہیں، ماں باپ ہیں، بہن بھائی ہیں، ریلیٹیوز ہیں، مطلب آپ کہیں پہ بھی اس چیز کو دیکھ رہے ہیں تو اس کو ہائی لائٹ کر کے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا، کسی سے پوچھنا بڑا ضروری ہے کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. اچھا اس میں سوری اسی میں میں ایک بات مزید ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جو خواتین باہم معذوری ہیں ان کے حوالے سے بھی میں بات کرنا چاہتی ہوں، چونکہ وہ زیادہ ولنریبل ہوتی ہیں ان سارے تشدد کی جو اقسام
نظام ہے ان سے زیادہ تر وہ نفسیاتی تشدد کا شکار ہو رہی ہوتی ہیں. تو اس میں سب کا کردار ہوتا ہے, نہ صرف ان کے فیملی ممبرس کا, چونکہ زیادہ تر یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو افراد باہم معذوری ہیں وہ کچھ کر نہیں سکتے, گھر پہ ان کو جو ہے سپورٹ چاہیے ہوتی ہے, تو وہ بہت ساری لیفٹ آؤٹ وہ ہو جاتے ہیں, بہت ساری جو گھر پہ ڈیسیجنز ہوتے ہیں ان میں ان کو شامل نہیں کیا جاتا. اسی طرح سے وہ اس طرح کے جملے کے بیچاری یا بیچارہ یہ کچھ نہیں کر سکتا, یا یہ والے جو جملے ہیں یہ اسی طرح سے افیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ انسان کو جس طرح سے نارملی ہمیں کوئی انفیریئر فیل کرواتا ہے. تو جو افراد باہم معذوری ہیں یا خواتین باہم معذوری ہیں ان پہ یہ چیزیں جو ہیں وہ زیادہ افیکٹ کر رہی ہوتی ہیں. اس حوالے سے جب افراد باہم معذوری کی بات کرتے ہیں تو گورنمنٹ جو ہے کیا سروسز پرووائڈ کر رہی ہے, کچھ اس حوالے سے بتائیے ہمیں. ہاں, اس پہ میں بتاتی چلوں کہ جو افراد باہم معذوری ہیں, خاص طور پر خواتین باہم معذوری, ان کے لیے گورنمنٹ کی طرف سے مختلف سروسز دی جاتی ہیں, لیکن ان سروسز کو اویل کرنے کے لیے یا حاصل کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کا جو ایک شناختی کارڈ ہے, جو اسپیشل CNIC ہوتا ہے, جو ایک لوگو والا ہوتا ہے, وہ ان کے پاس ہونا ضروری ہے. ہمارے پاس ویسے اگر جنرلی دیکھیں تو خواتین میں بہت زیادہ اس طرح سے رجحان نہیں ہے کہ وہ اپنے ID کارڈ بنوائیں. بہت سارے جو بستیاں ہیں یا کمیونٹیز اگر ہم جاتے ہیں گاؤں کے لیول پر, تو وہ اس چیز کی اہمیت کو نہیں سمجھتے کہ CNIC ہونا یا ID کارڈ ہونا کتنا ضروری ہے. اسی طرح سے اگر ہم خواتین باہم معذوری کی بات کرتے ہیں تو اس میں بہت سارے چیلنجز ان کو جو سامنے کرنا پڑتا ہے, جن کا کہ جی ID کارڈ چونکہ ID کارڈ بنوانے کا جو پروسیس ہے وہ کافی لمبا ہے. اس میں پہلے آپ کو ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ حاصل کرنا پڑتا ہے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ سے, جب وہ آپ کو بلکہ اس سے بھی پہلے اگر آپ کو ویژول یا ہیئرنگ امپیئرمنٹ ہے کسی کو, تو وہ اس کے لیے میڈیکل رپورٹ لینی ہوتی ہے جو یہ ثابت کر رہی ہو کہ یہ ہے بیماری. اس کے بعد مطلب یہ ڈسیبلٹی ہے, بیماری نہیں کہنا چاہیے, اس کے لیے یہ ڈسیبلٹی ہے. کیا تو آسانی پیدا کرنی چاہیے نا یہاں اس کے لیے. ہاں, اس پہ میں پھر بتاؤں کہ پھر سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں جب وہ جمع ہوتا ہے ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ وہ لوگ دیتے ہیں, میڈیکل بورڈ بیٹھتا ہے, وہ ویریفائی کرتا ہے, اس کے بعد ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ ملتا ہے, اور اس ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ کی بنیاد پر پھر وہ CNIC کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں نادرا میں, اور پھر وہ کارڈ ملتا ہے. تو ایک تو اس سارے پروسیس سے بچنے کے لیے لوگ اوائڈ کر جاتے ہیں. دوسرا پھر ان کا سوال یہ ہوتا ہے کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا. تو اس کے فائدے میں اگر ہم دیکھیں تو جب آپ کے پاس وہ کارڈ آ جاتا ہے تو گورنمنٹ کی بہت ساری ایسی سروسز موجود ہیں جن کو وہ حاصل کر سکتے ہیں. جیسے جو کرایہ ہے اگر وہ سفر کرتے ہیں بسوں میں لوکل ٹریول کرتے ہیں وہ ہاف ہو جاتا ہے. اسی طرح تعلیمی اداروں میں کنسیشن مل جاتا ہے, فیس پر کنسیشن مل جاتا ہے. اسی طرح سے اگر ہم مزید اس پر بات کریں تو HEC کی طرف سے جو پاس آؤٹ ہو رہے ہوتے ہیں بچے پڑھائی کمپلیٹ کر کے, تو ان کو الیکٹرک چیئرز بھی دی جاتی ہیں جو کہ ہو رہا ہے کئی جگہوں پر. تو اس طرح کی سروسز ہیں جو کہ حاصل کی جا سکتی ہیں اگر آپ کے پاس وہ کارڈ بنا ہوا ہے, اور اس کے تھرو تو تھوڑا ایزی اگر کیا جائے. ہاں, ایک یہ ریکمنڈیشن ہے کہ کارڈ بنانا ضروری ہے, تو اس کے لیے ایک تو اس پروسیس کو ایزی کیا جائے, اور پھر چونکہ ان کو ساتھ ایک نہ ایک بندے کو جانا پڑتا ہے فیملی میں سے جو ان کو اسسٹ کر رہا ہو ساتھ, تو اور بار بار چکر لگانے پڑتے ہیں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے, نادرا کے. تو اس میں اگر اس پروسیس کو ایزی کر دیا جائے تو مے بی جو خواتین باہم معذوری ہیں ان کے لیے آسانی ہو جائے گی. اچھا, خواتین کے حوالے سے بات ہو رہی ہے یہاں, تو خواتین پر تشدد کے حوالے سے پنجاب میں کون کون سے قوانین موجود ہیں, کچھ اس حوالے سے بھی بتائیے. بالکل, اس پہ ہم بات کرتے ہیں. پنجاب اگر ہم قوانین کے حوالے سے دیکھیں تو اس وقت پنجاب میں کافی اسٹرانگ قوانین موجود ہیں جو خواتین کے پر تشدد کے خلاف ہیں اور ان کی روک تھام کے لیے گورنمنٹ نے بنائے ہیں. لیکن اس پر جو دو چیزیں, ایک تو یہ کہ ان قوانین میں بھی گیپس ہیں کسی حد تک کہ جن میں بہتری لانے کی ضرورت ہے. اور میں ابھی قوانین پر بھی بات کرتی ہوں کہ کون کون سے قوانین موجود ہیں, اور دوسرا یہ کہ اگر یہ قوانین بنے ہوئے بھی ہیں تو ان کی معلومات نہیں ہے, لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ کس طرح سے ان سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. قوانین کے حوالے سے بہت سارے مسائل پہ جیسے چائلڈ میرجز پر ہے, تو اس کا جو پنجاب کا قانون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر بچی کی عمر 16 سال ہے اور بچے کی عمر 18 سال ہونا ضروری ہے شادی کے وقت پر. اور اس میں اب ہم گیپ وہ یہ ہے کہ جی بچی کی عمر بھی ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ 18 سال ہو, چونکہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ اگر 18 سال اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ID کارڈ 18 سال میں بن سکتا ہے, بینک اکاؤنٹ 18 سال میں کھلتا ہے, لائسنس 18 سال میں بنتا ہے, تو اگر یہ والی ذمہ داریاں اس کو 18 سال کی عمر میں دیتے ہیں تو ہم یہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ وہ شادی کی ذمہ داری جو اتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے وہ 18 سال سے پہلے یا 16 سال کی عمر میں وہ اس قابل ہوگی کہ وہ اس کو دیکھ سکے. اور اس پہ ہم کام کریں. دوسرا جو خواتین پر تشدد کے حوالے سے قانون ہے جو کہ 2016 میں بنا,
وہ قانون موجود ہے پنجاب میں جس کے تحت اگر کوئی بھی خاتون کسی بھی قسم کی تشدد یا زیادتی کا شکار ہوتی ہے تو وہ اس پہ رپورٹ کر سکتی ہے، اور اس میں پھر اس کو 3 طرح کے جو ہیں فائدے حاصل ہو سکتے ہیں۔ ایک پروٹیکشن کا ہوتا ہے کہ وہ دارالمان میں یا وائلنس اگینسٹ وومن سینٹر میں جا کے رہ سکتی ہے۔ دوسرا مانیٹری کہ جو بھی خرچہ ہوتا ہے کیس کے دوران وہ سارا جو ہے جو مخالف ہے ہسبینڈ ہے جس نے بھی تشدد کیا ہے وہ بیئر کرے گا۔ تو اس طرح سے ایک رہنے کا ہوتا ہے کہ جس گھر میں وہ رہ رہی ہے وہ اسی گھر میں رہے گی۔ اگر خاوند ہے یہ شوہر ہے جس نے مارا ہے یہ تشدد کیا ہے تو وہ گھر سے باہر جائے گا، خاتون گھر میں ہی رہے گی بچوں سمیت۔ ٹھیک ہے، اس پر منظر بٹ آپ سے بات کرتے ہیں۔ داد رسی سینٹر کے بارے سے بتائیے کیا کیا سروس جو ہے دی جا رہی ہیں اس حوالے سے بتائیے۔ اچھا، جیسے مہوش نے ذکر کیا پنجاب پروٹیکشن آف ویمن اگینسٹ وائلنس ایکٹ 2016 میں انٹروڈیوس ہوا، جس کی امپلیمنٹیشن ہے بیسیکلی یہ واک سینٹر، وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر۔ اور اس طرح جس طرح انہوں نے بات کی کہ ہم وہاں پہ ان کو پروٹیکشن آرڈرز پلس ان کو ریزیڈینشیل آرڈرز اور ساتھ اس کے ان میں ان کو دارالامان کی سہولت کی، اگر ان کے پاس رہنے کی جگہ نہیں ہے تو وہ بھی ابھی سینٹر کے ساتھ ہی دارالامان بھی کنسٹرکٹ ہو گیا اور انشاءاللہ وہ بھی ابھی ورکنگ میں آ جائے گا۔ تو اس میں بیسیکلی ہم وہاں پہ جو ایک چھت کے نیچے سروسز دے رہے ہیں اس میں ویمن پولیس اسٹیشن ہے سب سے زیادہ، تو کہ جو کیس کی نوعیت کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ اگر وہ پولیس کیس بن رہا ہے تو وہ پولیس اسٹیشن ویمن پولیس اسٹیشن وہیں پہ موجود ہے۔ پھر اس کے ساتھ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کے وہاں پہ جو پروسیکیوٹرز ہیں وہ ویمن پولیس اسٹیشن کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہیں۔ اسی کے ساتھ ہمارا میڈیکو لیگل سینٹر ڈکلیئرڈ ہے کہ آپ کو MLC اور فرسٹ ایڈ کے لیے باہر نہیں جانا پڑتا اور آپ کا وہیں پہ کام ہو جاتا ہے کہ اگر آپ کا کیس رجسٹر ہونا ہے اور اس کے لیے میڈیکل کی ضرورت ہے تو وہ وہیں پہ سہولت میسر ہے۔ اس کے علاوہ جو سب سے اہم اس میں ایک ڈپارٹمنٹ ہے وہ ہے میڈیشن اینڈ ریہیب، ان کی ایک سائیکالوجسٹ اور کاؤنسلنگ آفیسر کی سہولت میسر ہے، جو کہ ایسے لوگ جو زیادہ تر ہمارا مطلب بیسک ایک ایم بھی یہی ہے کہ ہم لوگوں کو ریکنسائل لیکن زبردستی نہیں، جو اس طرف جانا چاہتے ہیں ان کو ولنگ بھی ہیں، اور پلس ان کو جب یہ ایشورٹی ہوتی ہے کہ ہم ان کو دونوں کی بات کو سن کے انڈرسٹینڈ کر کے جو ان کے ڈیو رائٹس ہیں اس پہ بات کر کے کہ جو جائز حقوق ہیں وہ دونوں ایک دوسرے کے پورے کریں اور ہم اس کو وہاں پہ ڈاکومنٹ باقاعدہ کر کے اور پھر اس کی صلح کی طرف۔ تو آپ کے پاس کس طرح کے کیس، کس قسم کے کیسز آتے ہیں، کچھ اس حوالے سے بتائیے۔ دیکھیں سینٹر بنا ہے اس میں ہر طرح کا وائلنس کسی بھی طرح کا، جیسے ہم نے ابھی ذکر کیا کہ جسمانی تشدد، اس کے علاوہ سائیکولوجیکل، ایموشنل، اکنامک، معاشی، جس طرح کا بھی وائلنس ہے۔ ایون ہمارے پاس ریپ کے، گینگ ریپ کے بھی کیسز رجسٹر ہوتے ہیں، ایون میرٹل ریپ کے کیسز جو کہ یوزلی کہا جاتا ہے کہ مطلب بڑا اختلاف بھی آتا ہے اس چیز پہ، لیکن یہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے اور اس میں اس کی بہت بڑی ایک ریزن جو ہے وہ بھی سائیکولوجیکل ہی ہے کہ وہ سم ٹائمز ڈس آرڈر یا ایک براٹ اپ اس طرح کا ہے کہ اس کو انڈرسٹینڈنگ یا ٹریننگ نہیں ہے، تو وہ جو جیسا جہاں سے غلط صحیح سیکھا دیکھا اس کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہوتا ہے، تو وہ طرح کے ہر طرح کا کیس وہاں پہ رجسٹر ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، ویسے آپ سے جاننا چاہیں گے کہ بیداری کا ادارہ اس حوالے سے کیا کر رہا ہے، کچھ بتائیے۔ بیداری ادارہ جو ہے یہ ہم لوگ خواتین اور بچوں کے حقوق پر کام کر رہے ہیں، بچیوں کے حقوق پر کام کر رہے ہیں 91 سے، 1991 سے، اور بیسیکلی ہمارا کام یہی ہوتا ہے کہ جو گورنمنٹ کے بنائے ہوئے قوانین ہیں اور گورنمنٹ کے بنائے ہوئے سینٹرز ہیں یا جو بھی سسٹمز ہیں، میکینزمز ہیں، ہم ان کو اسٹرینتھن کرنے میں ان کو گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو بیسیکلی جو ہم لوگوں نے سٹارٹ کیا تھا وہ ایک ہیلپ لائن سے سٹارٹ کیا تھا، جیسے ابھی وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر میں یہ سروسز پرووائڈ کی جا رہی ہیں، تو 91 سے ہم نے ایک ہیلپ لائن سے سٹارٹ کیا تھا جس میں ہم 3 طرح کی سروسز دے رہے تھے۔ لیگل ایڈوائس اگر کسی خاتون کو چاہیے جو کسی بھی زیادتی یا تشدد کا شکار ہوئی ہے اس کو، وہ ہم پرووائڈ کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ کاؤنسلنگ کی سروس، بیسک کاؤنسلنگ کی سروسز، اور تھرڈ کہ جو بھی خاتون جس کو پروٹیکشن کا ایشوز ہیں اس کو جو گورنمنٹ کے دارالامان ہیں ہم ان میں ریفر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس سے سٹارٹ ہوا تھا اور پھر کام ہم نے ایکسپینڈ کیا، پنجاب میں ہے، بیسکلی پنجاب میں ہی ہم کام کر رہے ہیں، لیکن جو مختلف تھیمز پہ ہم کام کر رہے ہیں وہ چائلڈ میرجز پہ ہو رہا ہے، خواتین پر تشدد کے حوالے سے ہے، خواتین باہم معذوری کے حوالے سے ہم کام کر رہے ہیں، اسی طرح سے بچوں کی ایجوکیشن کے حوالے سے ہے۔ تو یہ تب سے یہ سفر چل رہا ہے اور اس میں ہم وائلنس اگینسٹ وومن سینٹر کے ساتھ ہمارا بہت کلوزلی لنک ہے، ہم کام کر رہے ہیں۔ جو ہماری پالیسی میکرز ہیں، لیجسلیٹرز ہیں، ان کے ساتھ ہم کام کرتے ہیں کہ جو بھی لاز میں گیپ ہیں ہم ان کے ساتھ جا کے بیٹھتے ہیں، مل بیٹھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان کو کس طرح سے منیمائز کیا جا سکتا ہے۔ اسی کا ایک ابھی مثال یہ بھی ہے کہ
پچھلے 1-2 ہفتے پہلے ہم جو پالیسی میکرز ہیں 5 پارلیمنٹیرینز کو وہ آئیں اور ان کو ہم لوگوں نے مختلف کمیونٹیز میں وزٹ کرایا، وہاڑی میں، مظفر گڑھ میں اور لودھرا میں. ان کو ہم گاؤں میں لے کے گئے، بستیوں میں لے کر گئے، اور اس کیمپین کا ہم نے نام رکھا تھا آپ کے نمائندے آپ کی دہلیز پر. تو وہاں پہ وہ بچیوں کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی، خواتین کے ساتھ ان کے مسائل سنے، جس پہ فوری ایکشن بھی لیا گیا بہت سارے اس میں. جیسے مظفر گڑھ میں تعلیم کے اسکول کا پرابلم تھا تو وہ فوری ڈی سی صاحب نے اس کو ٹیک اپ کر لیا. اسی طرح سے لودھرا میں وہ اسپیڈو بس ان کی چل رہی تھی جس کی وجہ سے بچیوں کو بہت ٹریولنگ میں آسانی تھی تو وہ رکی ہوئی تھی، تو وہ اسی طرح سے جو ہماری ایم پی صاحبہ تھی انہوں نے ٹیک اپ کر لیا فارن اسمبلی میں. تو یہ اس طرح سے ہم لوگ مختلف لیولز پر کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ 16 ڈیز بلکہ بالکل جو سیگمنٹ ہے ہمارا ختم ہونے والا ہے، میں چاہوں گی کہ آپ سے پوچھوں کہ اس دن یعنی 16 ڈیز کے حوالے سے کیا میسج جائے گا، دیکھنے والوں کو کیا کہیں گی؟ مہوش آپ کیا کہیں گے؟ جی اس حوالے سے پیغام جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم یہ بات تو کرتے ہیں کہ سسٹم میں بہت خرابیاں ہیں، ہر اس ڈپارٹمنٹ یا گورنمنٹ کی طرف سے سروسز ہیں بھی تو مسائل بھی، لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں انڈیویجول لیول پہ ایفرٹس کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں پہلے اپنے اندر جو ہے وہ تبدیلی لانے کی ضرورت ہے. ہم دیکھیں کہ کہاں پہ، چونکہ ہم لوگ اب ویمن رائٹس پہ کام کرتے ہیں لیکن کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کسی موقع پہ ہمیں بھی ریفلیکٹ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. اتنے بیریئرز اتنے ہمیں کہ ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ اچھا ہم یہاں پہ ٹھیک سوچ رہے ہیں یا نہیں جینڈر کے حوالے سے. تو اسی طرح سے انڈیویجول لیول سے سٹارٹ کریں اور پڑھیں ان چیزوں پر مزید. جو قوانین ہیں ان کو پڑھیں، جو ہماری یوتھ ہے ان کو چاہیے کہ وہ اس کو اسٹڈی کریں جو بھی ایشوز ہیں، تاکہ ان کو بہتر طریقے سے وہ اس پر بول سکیں اور ان کے سولوشن کی طرف بات کو لے جائے جا سکے. ٹھیک ہے. تھینک یو مہوش، آپ کا بہت بہت شکریہ. منیزہ منظور بٹ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. لیکن میسج کیا جائے گا؟ آپ سے بھی میسج دیں گے 16 ڈیز کے حوالے سے، کیا میسج دیں گی آج؟ اچھا 16 ڈیز آف ایکٹیویزم کے حوالے سے ایک میسج، جو بلکہ 2 میسیجز ہیں. ایک میسج یہ ہے کہ اویئرنیس کو بڑھایا جائے. میرا ہمیشہ فوکس ہوتا ہے کہ جب تک لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا، اس میں میری ہمیشہ ریکویسٹ ہوتی ہے، ابھی ہم نے لاسٹ ایک میڈیا کے ساتھ سیشن بھی کیا ہے کہ میڈیا جس طرح سے اس کو ریپرزینٹ کر سکتا ہے ایک پازیٹیو وے میں، کہ جہاں پہ اس کے خلاف بھی نہ وہ بات جائے کہ ہم یہ رائٹس کی بات کریں، یہاں پہ کوئی خدا نہ خاصا بغاوت یا اس کے اوپر نہیں اکسایا جا رہا، بلکہ ان کے رائٹس کو، ڈیو رائٹس کو اگر اچیو کرنے کے لیے اگر ایک سینٹر بنا ہے یا اس کی سروسز اویلیبل ہیں تو وہ کی جائیں. دوسرا ایک سجیشن یا ریکمنڈیشن کے حوالے سے کہ لاز تو موجود ہیں، بہت زیادہ لاز موجود ہیں. بیسیکلی جو گیپ ہے وہ اس کی امپلیمنٹیشن کا ہے. اس پہ فوکس کیا جائے کہ ان لاز کو نئے سے نئے لا بنانے کی بجائے ان لاز کی امپلیمنٹیشن، اور اس کو دیکھا جائے کہ وہ امپلیمنٹ ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے، اور وہاں پہ اگر نہیں ہو رہے تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہو. اس ریفرنس سے مطلب ہماری جو پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی، ہماری چیئرپرسن نے بھی لاسٹ ایک ہمارا پارلیمنٹیرینز کے ساتھ سیشن ہوا، اس میں بھی اسی چیز پہ ہم نے فوکس کیا کہ جو لاز ہیں اس کی امپلیمنٹیشن بہت زیادہ ضروری ہے. جو مین ضرورت بھی ہے، لاز تو بنا دیے جاتے ہیں لیکن بات یہ ہے کہ امپلیمنٹ کرنا بہت ضروری ہے، پھر جا کے ہر ایک کی داد رسی ہوگی. تھینک یو، آپ کا بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور گھروں میں کہوں گی آج سیف رہیے گا اور کوشش کیجیے گا غیر ضروری گھر سے باہر نہیں نکلیے گا. جو حالات ہیں، جو سچویشن ہے آپ کے سامنے ہے، پی ڈی ایم کا جلسہ ہے اور جس طرح سچویشن جا رہی ہے یقیناً آپ باخبر ہیں، تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. عائشہ کو دیں گے اجازت. اللہ حافظ.